ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਮੌਸਮ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇੱਕ ਬੜੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੈ ਕੁਇਟੇ ਤੋਂ ਆਮਿਰ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਤੇ ਮੈਂ ਦੋੜਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਔਰ ਮਾਇਆ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਤੇ ਗਾਣਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਬਾਦ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਕਰਤਾ ਜੈਂਦੀ ਖਾਤਰ ਛੜਦਰੀਆਂ بول بول قاسم ترداریاں آنکھیں مرد آیا کس مر پو دے دھار ہے گے مرداریاں لال جے میں کیتی بے وفائیوں ایک سارے دوستان دی نظر کتا منو یاد آگیا ہے نا ولے دادارے نا بھلے دادارے نا کلے دادارے نا رلے دادارے سچ پوچھو تمہیں دسنا یا کھلے دا دورے یا دلے دا دورے چاہ پیتی سی کر کے ہکیا لیا چاہ پیتی سی کر کے اسا کے حالتی امنائے توڑے بولو آجی کر کے کہیں کو ناز ادا مندا اسا پیلے پتر درختاں دے سکوراں دے خوف ہماں جی عامر خان انہاں نے فرمائش تے گانا عامر خان کوئٹے توں انہاں نے فرمائش تے گانا پیش کر رہے ہیں توجہ اچھا ہون دے توارے کو ایک خوبصورت جی صورت بھی آ گئی ہوں تو زور کی تالی سنا جائے تاریخ مہربانی میں کو معلوم تھی کہ یہ علاقہ چپ کیتا ہے سارا علاقہ لئیے گا ان شاء اللہ اصل پروگرام کے وجہ سانو پروٹوکول دیں گے تو سب پیسے بے شک نہ لو سانو تھوڑے تھوڑے نال سارے بلیں لو تاریخ مہربانی جنگ سنگے گلی گلی بدنام تھیا Thank you.
I'm gonna go get my